الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. محترم حضرات علماء کرام، برادران عزیز، معزز حاضرین، محترم خواتین، میری ماں، بہنوں اور بیٹیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس اجتماع کو دیکھ کر میری دلی کیفیات جو مسرت کی ہیں ناقابل بیان ہیں. اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو ان مقاصد میں کامیابی کا ذریعہ بنائے جن مقاصد کے پیش نظر یہ اجتماع منعقد ہوا. الحمدللہ مجھ سے پہلے اس اجتماع کے موضوع سے متعلق کافی بیانات اور مفید بیانات ہو چکے ہیں، اور جو باتیں میرے دل کی تھیں بہت سی باتیں کہی جا چکی ہیں وللہ الحمد. وقت اب مختصر ہے کیونکہ عصر کی نماز کا وقت بھی شروع ہو چکا ہے، اور زیادہ تاخیر میں وقت مکروہ شروع ہو جانے کا اندیشہ ہے. اس وقت میری کوشش ہوگی کہ 25 منٹ میں اپنی بات کو ختم کر سکوں. اللہ تعالیٰ آسان فرمائے. ایک دو باتیں ذرا پہلے عرض کر دوں. میرے نام کے ساتھ چونکہ لفظ مفتی کا بھی لگا ہوا ہے، اس واسطے وضاحت ضروری ہے کہ یہاں جو کیمرے نظر آ رہے ہیں ان کیمروں کو اس حد تک تو اجازت ہے میری طرف سے
کہ وہ ٹی وی چینلوں پر یا انٹرنیٹ پر یا موبائل کے ذریعے یہاں کی مناظر دکھائیں اور سنائیں. لیکن اگر اس کو پرنٹ کر دیا جائے تصویروں کو, تو جاندار کی تصویر بنانا ناجائز ہے, اس کی اجازت میری طرف سے بھی نہیں ہے. یہ میں بات عرض کر رہا ہوں. یہاں اخباری حضرات, صحافی حضرات بھی ہوں گے, میں ان کو اہلاً وسہلاً کہتا ہوں, خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. ہمیں امید ہے کہ وہ اس اجلاس کی اچھی رپورٹنگ کریں گے اور اپنی اچھی صلاحیتوں کا مظاہرہ فرمائیں گے. البتہ ان سے درخواست ہے کہ اگر وہ تصویریں کچھ اتاری ہوں انہوں نے, تو ایسی کوئی تصویر شائع نہ کی جائے آج کے اجلاس سے متعلق جس میں کسی انسان کا چہرہ صاف نظر آ رہا ہو. اس کا طریقہ آپ جانتے ہیں, اس سے بھی آپ تصویریں بنا سکتے ہیں جس میں چہرے نظر نہ آئیں, اور بالکل ہی نہ بنائیں تو اور زیادہ احتیاط ہے. ٹی وی چینل کی بھی جو ہم نے اجازت, وہاں علماء پاکستان کی ایک بڑی تعداد نے اس کے جواز کا فتویٰ دیا ہے, وہ بھی اسی بنیاد پر دیا گیا ہے کہ ادھر تو خلاف اسلام پروپیگنڈے کے لیے پوری دنیا کا میڈیا بھرپور ذرائع کے ساتھ اپنی توانائیاں خرچ کر رہا ہے اسلام کو بدنام کرنے کے لیے, اسلام کے بارے میں بدگمانیاں پیدا کرنے کے لیے, اسلامی عقائد اور تعلیمات کو مسخ کرنے کے لیے. اس واسطے ضرورت ہے کہ اس عظیم موقع, اس ایک آزمائشی موقع پر ہم اسلام کے دفاع کے لیے تیار ہوں, اور جس محاذ پر بھی اسلام سے حملہ ہو اس محاذ پر ہم اپنے فرائض منصبی کو انجام دیں. بہت تحقیق کی گئی ہمارے یہاں, حضرات اہل فتویٰ نے بار بار کی مجلسوں میں غور و فکر کیا, اور دارالعلوم اور دارالعلوم سے متعلق حضرات, جن حضرات کو دارالعلوم کے فتوے پر اعتماد ہے وہ بھی, اور جو بہت سارے دارالافتاء کے حضرات جو دارالعلوم سے کے ساتھ وابستہ ہیں, ان حضرات نے بھی اس بات سے اتفاق کیا کہ ٹی وی کی تصویر, ٹی وی پر جو شکلیں نظر آتی ہیں یا موبائل کے اسکرین پر جو تصویریں شکلیں نظر آتی ہیں یا انٹرنیٹ پر جو شکلیں نظر آتی ہیں, جب تک ان کو پرنٹ نہ کیا جائے اس وقت تک یہ تصویر کے حکم میں نہیں ہے, اور جب تصویر کے حکم میں نہیں ہے تو جو مناظر بغیر ٹی وی کے اور بغیر انٹرنیٹ کے اور بغیر موبائل کے دیکھنے جائز ہیں وہ ان پر بھی دیکھنے جائز ہیں, اور جو مناظر ویسے دیکھنے جائز نہیں وہ ٹی وی پر بھی دیکھنے جائز نہیں. لیکن چنانچہ اسی وجہ سے وہ عرصہ دراز سے ہم لوگ اس کوشش میں ہیں کہ اسلامی چینل قائم ہو اور دنیا بھر میں ہو, پاکستان میں بھی ہماری کوششیں ہیں, لیکن صحیح معنی میں وہ اسلامی چینل ہو. دلچسپیاں ضرور اس میں پیدا کی جائیں, تفریحی پروگرام بھی جائز حدود میں ضرور رکھے جائیں, معلوماتی پروگرام بھی رکھے جائیں, بچوں کے لیے بھی, خواتین کے لیے بھی, اور اسلام کی تعلیمات کا پیغام پہنچایا جائے, پکی اور سچی بروقت خبروں کا بھی اہتمام اگر ہو سکے تو نور نالا نور, اس کو دلچسپ بنانا بہت ضروری ہے تاکہ ہماری نسلیں اس کو دیکھیں اور اس سے پھر اسلام کا پیغام ان کے ذریعے سے پہنچایا جائے. تو علماء کی بہت بڑی تعداد نے اس کو جائز قرار دیا ہے پاکستان میں, لیکن بعض حضرات علماء کرام کا فتویٰ یہ ہے کہ ان کے نزدیک
ٹی وی پر جو نظر آتی ہیں شکلیں اور انٹرنیٹ پر اور موبائل میں، یہ ان کے نزدیک تصویر کے حکم میں ہے، ہمارے نزدیک یہ عکس کے حکم میں ہے۔ تو اختلاف علماء کرام کا موجود ہے، اور جن حضرات علماء کرام کا فتویٰ ناجائز ہونے کا ہے، ہمارے دلوں میں ان کی بھی پوری عزت اور احترام ہے۔ اور ائمہ کرام میں اختلاف ہوا ہے، امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل میں مسائل میں اختلاف ہوا ہے، صحابہ کرام کے درمیان اختلاف آراء کا ہوا ہے، لیکن وہ ایک دوسرے کی تعظیم و تکریم بھی اتنی کرتے تھے کتنی ہم نہیں کر سکتے۔ تو ہمارے دلوں میں پورا احترام ہے ان کے فتوے کا بھی، اور اس فتوے کو جاری کرنے والوں کا بھی، جن حضرات کا فتویٰ ہمارے فتوے سے مختلف ہے۔ لیکن بہرحال الحمدللہ، کیونکہ اس وقت ہم ضرورت سمجھتے ہیں کہ عالم کفر نے اسلام کو مسخ کرنے اور بدنام کرنے کے لیے جو ذرائع اختیار کر رکھے ہیں، اگر ہم نے اس کی مدافعات نہ کی تو ڈر ہے کہ کہیں خدا نخواستہ ہم سے مواخذہ نہ ہو اللہ تعالیٰ کے یہاں جا کر کہ دین کو اس طریقے سے بدنام کیا جا رہا تھا، تم نے اس سلسلے میں کیا پیش رفت کی۔ اس وجہ سے بنا میں خدا تعالیٰ یہ کام ہم نے شروع کرنے کا وہاں بھی ارادہ کیا ہوا، اللہ تعالیٰ وسائل مہیا فرما دے، اور آج یہاں الحمدللہ آپ حضرات نے ایک عملی اقدام قدم اٹھا دیا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ یہ کام جلدی آگے بڑھے گا اور کارآمد ہوگا، اور امید ہے کہ شرعی حدود کے اندر رہے گا۔ شرعی حدود میں رہنا بہت ضروری ہے، اگر شرعی حدود میں نہ رہا تو میری اسلامی چینل نہیں رہے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے اس وقت قرآن کریم کی آیت تلاوت کی، سورہ تحریم کی۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو بچاؤ تم اپنی جانوں کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے۔ یعنی تمہاری ذمہ داری صرف اتنی نہیں ہے کہ اپنے آپ کو جہنم سے بچا لو، بلکہ اپنے گھر والوں کو بھی بچانا تمہارا فرض منصبی ہے، تمہاری شرعی ذمہ داری ہے۔ اگر تم نے راہ اختیار کر لی، صحیح اعمال فرائض انجام دیے، نیک اعمال کرتے رہے، گناہوں سے بچتے رہے، لیکن اپنی بیوی بچوں کی اصلاح کی کوئی کوشش نہ کی، جتنی کوشش کر سکتے تھے اتنی بھی نہ کی، تو اس بات کا بھی معاوضہ ہوگا کہ تمہارا یہ فرض منصب بھی تھا، شرعی فریضہ تھا، اس کو کیوں انجام نہیں دیا۔ وہ انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس بالحجارۃ، وہ جہنم کی آگ ایسی خوفناک ہے کہ جس کا ایندھن فیول انسان ہے اور پتھر ہیں، وہ اس آگ کو دہکایا جائے گا انسانوں سے اور پتھروں سے۔ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، اس آواز کے اوپر، اس آگ کے اوپر مقرر ہیں ایسے فرشتے جو بہت تندخو ہیں اور بہت شدت کرنے والے ہیں، ان کے دلوں میں رحم نہیں آتا۔ لا یعصون اللہ ما امرہم، وہ نافرمانی نہیں کرتے اللہ تعالی کی، وہ یفعلون ما یؤمرون، اور کر کے چھوڑتے ہیں وہ کام جس کا ان کو حکم دیا جاتا ہے۔ تو وہ ایسے فرشتے مقرر ہیں اس آگ پر، ان سے لاکھ تم خوشامدیں کرو، اور خاص لاکھ تم انہیں رشوتیں دینے کی کوشش کرو، لاکھ سفارشیں پیش کرنے کی کوشش کرو، وہ کچھ نہیں سنیں گے، وہ تو اللہ ہی کے حکم کو مانیں گے اور عذاب دے کر دیتے ہی رہیں گے۔ اتنی اہمیت کے ساتھ قرآن نے یہ پیغام دیا ہے کہ تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی ایسی خوفناک آگ سے بچاؤ۔ یوں تو یہ حکم پوری امت کے لیے ہے، اسلامی ممالک میں جو مسلمان آباد ہیں ان کے لیے بھی ہے، غیر مسلم ممالک میں رہنے والوں کے لیے بھی ہے، لیکن غیر مسلم ممالک میں یہ حکم، اس کی خاص اہمیت اور